अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं वकास अज़ीज़ ऑफिशियल और मैं हूं वकास अज़ीज़। उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं एक अनोखे चोर की कहानी आपको सुनाने जा रहा हूं। एक ऐसा अनोखा डाकू जो बहुत ही फ़याज़ और सखी दिल निकला। उसके लिए ज़रूरी है कि आप एंड तक ये व्लॉग सुने और मेरा साथ दें, और मुझे आपके कमेंट्स का शिद्दत से इंतज़ार रहता है। यही नहीं कि आप देखें और मेरी बात से इत्तफ़ाक़ करें, इख्तिलाफ़ भी करें, लेकिन मुकम्मल दलील के साथ करें। ज़रूरी है उसके लिए कि आप वकास अज़ीज़ ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जितने भी सब्सक्राइबर हैं वो मेरे सर आँखों पे हैं और आप सबकी मोहब्बत है। आप सबका शुक्रिया कि आप मेरी बात को सुनते हैं और उस पर बात भी करते हैं। जो सुनकर खामोश रहते हैं, सराहना सर आँखों पे, लेकिन इख्तलाफ राय जो है वो सीखने के अमल को आगे बढ़ाता है। सबसे पहले तो आइए ना, कराची में ये जो वाक़या पेश आया जिसमें एक फूड पांडा का जो डिलीवरी बॉय था, आपने देखा कि सोशल मीडिया पे भी और मीडिया पे भी ये वीडियो वायरल हुई। लेकिन ये क्लिप पहले देखते हैं। ये एक सिक्योरिटी कैम क्लिप है, उसके बाद फिर बात करते हैं इस पर। जी, ये क्लिप आपने मुलाहिज़ा किया। मामला ये है कि हम पहले सुनते थे, हमारे बुज़ुर्ग हमें ये कहानी सुनाते थे कि फ़लाँ डाकू था, बड़ा सखी था, फ़लाँ धाड़ेल था, बड़ा जो है वो खुदा तरस था, वो अमीरों को लूटता था, गरीबों में पैसा बांटता था, मतलब गरीब परवर था, मतलब अंग्रेज़ों को लूटते थे वो डाकू, और आके गरीब जो हारी हिंदू मुसलमान सिख होते थे उनमें तकसीम करते थे। इस तरह की कई हमने जदीद दुनिया की भी कहानियाँ सुनी कि वहाँ पे जो है रॉबिन हुड टाइप लोग होते थे और जिस तरह वो लूटते थे अमीरों को और फिर गरीबों में आके वो दौलत तकसीम करते थे। ये कहानियाँ हमने बहुत सुनी हैं, लेकिन अब हम अपनी वीडियो में देख रहे हैं कि दो डाकू लूटने के लिए आए हैं और उन्होंने फूड पांडा के इस डिलीवरी बॉय को लूटा। और जब उन्होंने देखा कि वो लड़का गरीब रोना शुरू हो गया तो उन्होंने उसको पैसे भी वापस किए उसके, और अपने पास से भी दिए और उसके आंसू भी साफ़ किए और उसको थपकी भी दी। इससे ये मेरा ईमान पुख्ता हुआ कि इंसानियत अभी मरी नहीं है। कल जिन बच्चियों के, मासूम बच्ची के साथ उसके बाप और उसके चाचा ने रेप किया, वो दोनों गिरफ़्तार हुए। तो चीज़ें ठीक है, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का, गवर्नर सिंध का, वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब का, और उसके साथ साथ तमाम मुक़्तदर हलकों का, अथॉरिटीज़ का, कि उन्होंने उस व्लॉग का नोटिस लिया और उसके बाद जो है वो गिरफ़्तार हुए। अल्लाह आपका भला करे। ये आप अपनी स्क्रीन पर जो है वो देख रहे हैं। ये बदबख्त बाप है और मुझे सोचना इसलिए पड़ रहा है कि मैं इस मकरूह आदमी के लिए क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूं। मतलब मुझे मुल्क भर से कॉल्स, पाकिस्तान के बाहर से भी मुझे कॉल्स आई हैं, और मतलब लोगों ने अपनी अपनी राय का भी इजहार किया है। लेकिन ये अब होना ये चाहिए, इंसाफ का तकाजा ये है कि इन लोगों को संसार किया जाना चाहिए। इनको वो कड़ी से सज़ा नहीं, जिस तरह ज़ियाउल हक के दौर में एक बच्चे का रेप हुआ और टीपूस बच्चे का नाम था और उसका मर्डर हुआ, तो उसके बाद उन्होंने मजांगड्डा में उस रेपिस्ट को फांसी दी सरेआम। तो उसके बाद फिर सुनते हैं हम कि अपने बड़े बूढ़ों से कि एक तवील अरसे तक, यानी एक दहाई तक, फिर किसी बच्चे का रेप नहीं हो सका था। तो जब तक हम इन कातलों को मारेंगे नहीं, तब तक जो है वो इंसाफ की बात नहीं होने वाली। वापस आते हैं इन लड़कों पर। ये जो डाकू हैं शौकिया फ़नकार हैं, शौकिया डाकू हैं, या क्या मामला है, ये तो इस पर बहुत से तबसरे आ रहे हैं, अलग बात है, इसको तो मैं नहीं कोई बात कर सकता। लेकिन कम से कम ये हमारे उन पुलिस वालों से अच्छे हैं जो पैसे लेकर टारगेट किलिंग कर देते हैं। ये कम से कम उन पुलिस वालों से अच्छे हैं जो 500 रुपये की रिश्वत लेकर झूठा पर्चा काट देते हैं। ये कम से कम उन पुलिस वालों से अच्छे हैं जो मनशियात फरोशों की सरपरस्ती करते हैं। ये कम से कम उन पुलिस वालों से अच्छे हैं जो पैसे लेकर कातिलों को छोड़ देते हैं। ये कम से कम उन पुलिस वालों से अच्छे हैं जो मुआशरे में जो बुराई और बिगाड़ पैदा हो रहा है उसको सपोर्ट करते हैं और पैसे लेके अपनी जेब भरते हैं। उनमें
قبضہ مافیا کو سپورٹ کرنا، اس میں منشیات مافیا کو سپورٹ کرنا، اس میں کال گرلز کے دھندے کو سپورٹ کرنا، یعنی ہر قسم کے مافیا کو سپورٹ کرنا، یہ ان پولیس والوں سے اچھے ہیں سب سے پہلے۔ دوسری بات یہ کس چیز سے اچھے ہیں، یہ اس انصاف کے سسٹم سے اچھے ہیں جو اس وقت انصاف کرتا ہے اور رہائی دیتا ہے جب پتہ چلتا ہے 3 سال پہلے اس بندے کو عدالت کے ایک سمن اور آرڈر کے اوپر جو اس کی سزائے موت کا ہے، اس کو سزائے موت دی جا چکی ہے۔ یہ ایسے سسٹم سے اچھے ہیں یہ لوگ، یہ لڑکے ایسے سیاسی سسٹم سے اچھے ہیں جو 22 کروڑ عوام کا مسلسل خون نچوڑ رہا ہے۔ یہ لڑکے، یہ چور، یہ ڈاکو، میں ان کو کیا کہوں، میرے پاس مطلب ان کی شان میں کہنے کے لیے چلو ڈاکو کہہ لیتے ہیں، یہ شریف ڈاکو کہہ لیتے ہیں۔ یہ شریف ڈاکو ہمارے جو سیاسی ڈاکو ہیں یہ ان سے اچھے ہیں، یہ ہمارے سیاسی ٹھگوں سے، سیاسی چوروں سے، سیاسی اچکوں سے، سیاسی بدماشوں سے اچھے ہیں۔ یہ ہمارے ان سیاسی چور اچکوں سے اچھے ہیں جو شوگر سکینڈل کر کے، جو مطلب ویٹ سکینڈل کر کے جہاز میں بیٹھ کر ویڈیو دکھا کر اور اس کے بعد اپنی بات کر کے غائب ہو جاتے ہیں۔ یہ کم از کم ہمارے ان سیاسی چوروں سے اچھے ہیں جو ڈالرز کے ریٹ بڑھا کر اور IMF کے قرضے پاکستان میں لاد کر خود آج لندن میں UK میں بیٹھے ہوئے ہیں اور عیاشیاں کر رہے ہیں۔ یہ کم از کم ہمارے ان سیاسی چوروں سے اچھے ہیں جو پاناما اور پتہ نہیں کون کون سے کیسز بنا کر خود اس وقت انجوائے کر رہے ہیں، سکون کر رہے ہیں۔ یہ کم از کم ان چوروں اچکوں سے اچھے ہیں جنہوں نے بیرون ملک پاکستان کا پیسہ لوٹ کر جائیدادیں بنائی ہیں، جنہوں نے آف شور کمپنیاں بنائی ہیں، جنہوں نے پاکستان کی غریب عوام کا دن رات خون نچوڑ کر جو ہے اپنے محلات پوری دنیا میں اکٹھے کیے ہیں، کھڑے کیے ہیں اور پوری دنیا میں بزنس بنائے ہیں۔ یہ کم از کم ان سیاسی پیشہ ور قاتلوں سے، ان سیاسی پیشہ ور چوروں سے، اس سیاسی نظام کے اوپر یہ دو شریف ڈاکو پاکستان کی پارلیمنٹ میں جو بیٹھے ہوئے ڈاکو ہیں، ان کے منہ پر یہ تھپڑ ہے، زوردار تماچا ہے۔ میں یقین مانیے ان سارے سفید کلف لگے ہوئے کپڑوں کے اندر جو ڈاکو بیٹھے ہوئے ہیں، سیاسی ڈاکو، یہ 2 ڈاکو ان سے بہت اچھے ہیں۔ ان کے سینے میں دل ہے، ان کے جسم میں روح ہے اور ان کی آنکھوں میں انسانیت ہے۔ جبکہ وہ جو پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، ثانیہ ساہیوال کا کیا ہوا؟ کوئی بولا؟ انصاف ملا؟ کوئی بات ہوئی؟ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا کیا ہوا؟ کوئی بولا؟ انصاف ملا؟ آج تک بات ہوئی؟ خاموشی، بالکل خاموشی۔ وہ جالب نے کہا نا 2 روپے من آٹا اور اس پر بھی اتنا سناٹا۔ اور وہ عارف صاحب کا شعر ہے کہ غریب شہر تو فاقوں سے مر گیا عارف، امیر شہر نے ہیرے سے خودکشی کر لی۔ تو کم از کم ان 2 ڈاکوؤں کو، شریف ڈاکو جن کی ویڈیو یہ وائرل ہوئی ہے، میں سلام پیش کرتا ہوں ان کی انسانیت کو، ان کی غریب پروری کو، ان کی انسانیت سے محبت کو۔ یہ نہیں کہ میں ڈاکو چوری کو سپورٹ کر رہا ہوں، نو، ڈاکہ ڈالنا بری بات ہے، غلط بات ہے۔ آئین اور قانون پاکستان کے تحت اس کی سزا جو لکھی گئی ہے وہی ملنی چاہیے، وہی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ لیکن انہوں نے جس طرح ایک غریب کی، ایک مطلب فوڈ بوائے، ڈیلیوری بوائے کی کتنی تنخواہ ہو سکتی ہے، مطلب ایک دن کا وہ کتنا کما لیتا ہے، ٹپ ٹپ ملا کے سارا 400-500 اس سے زیادہ تو نہیں، مہینے کا بہت ادوا 10,000 12,000، اس پہ اس نے اپنا بھی خرچہ اٹھانا ہے، اس میں اس نے اپنے ساتھ جو 6 گھر والے جڑے ہوئے ہیں ان کا خرچہ بھی اٹھانا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو شریف ڈاکو ہیں، یہ اگر کہیں پہ بھی ملیں تو کم از کم انہیں کوئی اچھا بزنس کروا سکیں، انہیں کوئی اچھے کاروبار کی طرف لا سکیں، انہیں کوئی معاشرے کا کارآمد فرد اگر بنا سکیں تو یقین مانیں بہت فائدہ مند ہوگا۔ یہ لوگ اگر اس گندے کام سے نکل کر اگر کوئی غریب پرور شخص، کوئی امیر آدمی، کوئی صاحب حیثیت ان کو ڈھونڈے اور ان کے سر پہ دست شفقت رکھے تو یقین مانیں کہ یہ 2 انمول ہیرے ہیں، یہ 2 انمول رتن ہیں۔ اس سارے ویلاگ کا مقصد یہ تھا، اینڈ میں جو میں نے بات کی ہے کہ انہیں تلاش کیا جائے، ان کی مدد کی جائے اور ان کے اندر کا جو انسان ہے اسے مرنے نہ دیا جائے۔ ان کے اندر کا انسان اگر مر گیا تو کل کو اگر یہ پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں تو پھر ان کے اندر سے انسانیت ختم ہو جائے گی۔ پھر چاہے کسی وبا سے کوئی مرے، کوئی ٹائیفائڈ سے مرے، کوئی بم دھماکے میں مرے، کوئی کسی بھی حالت میں مرے، انہوں نے پاکستانی غریب عوام کا کوئی خیال نہیں کرنا۔ سو میں دوبارہ بات دہراؤں گا،
اپریشیٹ کروں گا ان کے جذبے کو، اور اپیل کروں گا پورے پاکستان سے اور پاکستان کے مخیر حضرات سے، صاحب حیثیت حضرات سے، کہ اگر آپ کو کسی طریقے سے یہ لوگ مل سکیں تو ان کے اندر کے انسان کو ضرور بچائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، کیا پتہ کسی ایک ایسے شخص تک یہ لنک پہنچ جائے جو ان کو جانتا ہو، اور اگر یہ مجھ سے بھی رابطہ کرنا چاہیں تو یہ مجھ سے رابطہ کر لیں، میں ان کے لیے جو کر سکا ضرور کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔